अब आप इस पूरे क्लिप में देख लीजिएगा कि रांची के कितने खिलाड़ी क्रिकेट में सट्टे में जिम्मेदार हैं। आपने जो चंद साल पहले इंक्वायरी रिपोर्ट बनाई थी, मेरे पास वो रिपोर्ट मौजूद है। इस रिपोर्ट में आपने ये कहा था कि जो मुश्ताक अहमद है, जो पहले लेग स्पिनर थे और अब वो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के असिस्टेंट कोच थे, आपने अपनी उस रिपोर्ट में कहा था कि मुश्ताक अहमद को कोई अहम ओहदा ना दिया जाए। जी दुरुस्त है। तो फिर मुश्ताक अहमद को ओहदा मिला, आप खामोश क्यों रहे? नहीं, खामोश की बात ये है मीर साहब, इससे पहले मैं एक बात जो आपको जवाब दिया शमीम हैदर साहब ने, ये कहते हैं कोई शवाहिद नहीं मिले। शवाहिद तो तब मिलेंगे जब कोई इंक्वायरी शुरू करेगा, घर बैठे तो नहीं मिलता। इनको मेरे भाई हैं, मैं इन्होंने क्या कोशिश की है, इतना आपने सही कहा है, क्योंकि अदालती जो बुरान था उसकी वजह से ये इस लेवल की लोगों की तवज्जो नहीं मरकूज हुई। वरना क्रिकेट जो है, अगर हमारा रिलीजन में तो नहीं है मगर पैशन जरूर है, और इसके लिए इट शुड बी प्योर ग्रेन। जो इंक्वायरी मैंने की थी उसका बैकग्राउंड यही है कि उस वक्त जब कहा गया तो प्रेसिडेंट ने रिक्वेस्ट की थी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को। उस वक्त प्रेसिडेंट थे रफीक तारड़ साहब, वो और पेट्रन भी थे, आपको पता है। उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि आप एक जज को मुकर्रर करें और इंक्वायरी करे। और इंक्वायरी जो ये आप देखेंगे हिस्ट्री में क्रिकेट की पहली जुडिशियल इंक्वायरी थी, और हाई कोर्ट जज के सिटिंग जज के लेवल पे। तो इसकी इम्पोर्टेंस आप इससे देखें। जो आपने मुश्ताक का किया जी, इसमें इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। और पहले जो उस वक्त के बोर्ड था उसने सारी मेरी रिकमेंडेशन जो है वो की थी, और काफी लोग उससे सफर भी किए। करना चाहिए। आपकी इंक्वायरी रिपोर्ट में लिखा गया है कि एक शख्स सलीम परवेज उर्फ पेजी ने आपको खुद बताया कि उसने अपने हाथों से $1 लाख मुश्ताक अहमद के हवाले किए। मैं आपको बताऊं, मेरी जो रिपोर्ट में ना एक चीज मैं आपको बताऊं, और वो जो चीज है शायद लोगों को ये नहीं, ये पहली इंक्वायरी थी जिसमें ना सिर्फ एक तो सर्कमस्टांशियल होती है वाकयात, एक जो है मेरे पास डायरेक्ट एविडेंस आई। एक तो आपने वो पेजी की बात की है, दूसरी बात ये की थी मैंने कि आप ये देखेंगे कि इताउर रहमान ने पहले ये बयान दिया था कि हाँ जी मैं भी इन्वॉल्व था, और मैं किसके कहने पे इन्वॉल्व था। बाद में प्रेशर के तहत अपने बयान से वो मुकर गया, मगर पहला बयान मैं समझता था सच है। और दूसरी ये शमीम हैदर साहब कह रहे हैं कि टीम नहीं इन्वॉल्व, उससे मुझे थोड़ी सी ये हैरत हुई है कि मेरी इंक्वायरी में अगर मुझे याद पड़ता है तो मेरा ख्याल है 9 मैनेजर और 7 शायद पाकिस्तान टीम के कैप्टन पेश हुए थे। और इवन उस वक्त जो कैप्टन था और कोच जावेद मियांदाद, वो उसने भी, और कैप्टन ने उसने खुद कहा हाँ जी मैच फिक्सिंग होती है। किसी ने सिवाय एक यावर सही थे शायद, और एक किसी और ने कहा नहीं। तो ये सर इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि अगर, और इसमें जो मुझे एक और हैरत हुई है वो ये हुई है आपका ये कि एक पहले जब मुश्ताक को बनाया गया तो जब ये प्रेजेंट चेयरमैन आया इन्होंने उसे रोक लिया था उसी रिकमेंडेशन की वजह से कि तुम शायद इंडिया सरफराज साहब देख इंडिया में आप नहीं जाएंगे, मगर बाद में उन्होंने खुद ही उसे कर दिया। ये अहम सवाल है। सेनेटर अनवर बेग साहब, आप सेनेट मीटिंग थी और ये भी पहली भी रिक्विजिशन मीटिंग थी और ये भी रिक्विजिशन मीटिंग है। अनफॉर्चुनेटली जो हमारे सेनेटर्स हैं जो ट्रेजरी बेंचेस के हैं वो नसीम अशरफ साहब से डरते हैं। क्यों डरते हैं? इसलिए क्योंकि उन्होंने एक हवा इनके आगे फैलाया हुआ है कि आई एम द बेस्ट पैल ऑफ द पेट्रन। और ये मीटिंग भी मैंने रिक्विजिशन में मेरी इनिशिएटिव पे हुआ। अच्छा जी, सरफराज नवाज साहब, ये दुरुस्त है कि वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की रवानगी से चंद दिन पहले इस्लामाबाद में आपकी डॉक्टर नसीम अशरफ से मुलाकात हुई और उस मुलाकात में आपने डॉक्टर नसीम अशरफ को इंजमामुल हक और मुश्ताक अहमद के बारे में अपने तहफुजात से आगाह किया। बिल्कुल दुरुस्त है, और मैं ये कहूंगा कि ये काफी पहले की बात है, वर्ल्ड कप से जाने की बात नहीं। ये जब टीम इवन इट वाज इन साउथ अफ्रीका, तो मैं डॉक्टर साहब के पास गया। पहले तो ये वक्त ही नहीं देते थे, मैं फिर ऐसे जिनमें छापा मारते हैं सीधा ही पहुंच गया। तो मैंने इनको कहा, मैं कहा डॉक्टर साहब आपका अपना बयान छपा है, अखबारात में आया है, और कि मिनट्स बिफोर आईसीसी ट्रॉफी जब टीम इंडिया जा रही थी आपने इसको विड्रॉ कर लिया, और आपका बयान हर जगह मौजूद है कि ये जुआरिया है, इसलिए मैंने इसको टीम से रोक लिया है कि मजीद जुआ ना हो। तो उसके बाद अब आपने वकार यूनुस को निकाल के इसको असिस्टेंट कोच भेजने की क्या जरूरत है, और अब जुआ नहीं होगा। तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पे इंतजाम का प्रेशर था और उसने बड़ी जिद की
پھر دوسرے ملک بھی اپنے پلیئر جو جوانیاں کچھ نہیں کہتے ہم کیوں کہیں. میں نے ان کو کہا میں کہ ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا یہ ہے. ڈاکٹر نسیم اشرف نے آپ سے یہ کہا سامنے لے آئے. میں کہ کہتا ہوں دوسرے ممالک اپنے جو جواری کھلاڑی ہیں ان کو کچھ نہیں کہتے ہم کیوں کہیں. ہاں بالکل سامنے لے آئے. میں نے ان کو کہا جی کہ ان سے آپ نہ ملائیں, ہم نے تو اپنی ٹیم ٹھیک کرنی ہے, اپنے ملک سے جوا نکالنا ہے. لیکن اس کے بعد انہوں نے پھر اس کے بعد میں نے اس کو واضح کیا کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے, میں اس وقت ایز اے کرکٹر نہیں آیا, میں اس وقت پاکستان مسلم لیگ سپورٹس ونگ کا سینٹر پریزیڈنٹ ہوں, اینڈ دس از مائی جاب ٹو سی کہ ملک میں سپورٹس میں کسی قسم کی کرپشن نہ ہو اور فیوچر میں ایسے چیز واقعہ نہ ہو جس سے پاکستان کی بدنامی ہو. میں نے اس کو واضح کیا اگر آپ نہیں بلائیں گے تو میں آپ کے اوپر لیگل نوٹس سرو کروں گا, کورٹ میں جاؤں گا اور کورٹ سے اس کو واپس لاؤں گا. اور اس کے بعد میں جسٹس صاحب کے پاس گیا ہوں. اچھا ان کے پاس آئے آپ؟ میں نے ان کو کہا کہ مہربانی کر کے, میرے پاس پیسہ تو نہیں, تو ایک میں نوٹس سرو کروانا ہے, اور یہ جواریہ آپ کی ریکمنڈیشن بھی ہیں وہ بھی میں ساتھ لے کے جج صاحب یہ آپ آئے تھے آپ کے پاس؟ نہیں آئے تھے, اور یہ درست کہہ رہے ہیں. انہوں نے مجھے انسٹرکٹ کیا تھا نوٹس دینے کو. اس میں دو باتیں ہوئی. ایک تو یہ کہ میں یہ نہیں سمجھتا تھا کہ کیونکہ میں نے ہی رپورٹ دی ہے تو میں ہی نوٹس دوں. بات کی تائید ہے. وہ میں نے کہا کہ چیئرمین کی جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کے بھی کوئی رولز ہونے چاہیے, اس کی بھی کوئی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ جس کو مرضی آپ کا ہے اس کا. مجھے جو ہے, میں ڈاکٹر نسیم اشرف کو نہیں جانتا, مگر مجھے آج کسی بڑے معتبر بندے نے بلایا کہ وہ تو زیادہ باسکٹ بال میں شاید ایکسپرٹ ہے. اچھا اس کے پلیئر ہیں. اور جی میں یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کے نو ہاؤ میں تھی کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اینڈ ان اسپائٹ آف آل دس دے آر بیسکلی ٹرائنگ ٹو ریٹین دیئر لوکریٹو پوزیشنز ارسپیکٹو کہ نیشنز کے ایموشنز کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے. سرفراز نواز صاحب, انور بیگ صاحب نے ولیم ہل کی بات کی, ایک انگلینڈ کا بکی ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ بھی لاہور کے رہنے والے ہیں, آپ مزانگ میں رہنے والے ہیں, وسیم اکرم بھی مزانگ کا رہنے والا ہے, جسٹس قیوم صاحب بھی مزانگ کے رہنے والے ہیں. کوئی لاہور میں بھی ہے کوئی بک جہاں پہ کہ میچ فکسنگ ہوتی ہے؟ نہیں جی, میں تو صرف میچ دیکھتا ہوں اور اس سے باڈی لینگویج اور دا وے دے پلے, اچھا وہاں سے گیس کرتا ہوں, اندازہ لگاتا ہوں. پھر پرانی ویڈیوز دیکھتا ہوں کہ وہاں کیسے آؤٹ ہوئے ہیں, وہاں سے پھر میں اسیس کرتا ہوں کہ اس میں کوئی شک ہے. تو اب آپ دیکھیں, انہوں نے وہ کہا ولیم ہل کی بات, اور اسی بات کو میں ایسے کہوں گا کہ 96 میں ایک انڈیا سے پروگرام چلا, آپ کی عدالت پروگرام میں راجیش شرما اینکر پرسن تھا. عمران خان نے واضح تسلیم کیا کہ $20,000 لگا کے میں 40,000 جیتا ہوں. اور میں نے احمد صادق صاحب اس وقت تھے پرنسپل سیکرٹری, ان کو جا کے یہ کہا کہ ہماری گورنمنٹ اس کی انکوائری کرے, اور یہ جوا ہوا ہے, اور یہ تو واضح اب ثبوت بھی آ گیا, اور جوا تو شروع سے عمران خان نے واضح مانا ہے. اور اس کے بعد دیکھیں ٹیم جو جی سر, عمران خان آپ کے پاس میرے پاس پیش ہوئے تھے, انہوں نے کہا تھا ہاں جی میچ فکسنگ ہوتی ہے, اور میں نے ان کی اسٹیٹمنٹ پہ ریلائی کی. اچھا تو اس کے بعد اب دیکھیں ٹیم کو جو خراب کیا, میں کہتا ہوں کہ یہ ایسے جھوٹ بولتا ہے. ابھی نیشن اخبار میں اس نے لکھا کہ وہ ٹیم جب ورلڈ کپ جا رہی تھی کہ جی یہ ہماری ٹیم اتنی اچھی سلیکٹ ہوئی ہے, دے ول کوالیفائی فار سیمی فائنل, اور ہو سکتا ہے ورلڈ کپ جیت بھی لے. یہ کالم ہے, یہ اسٹیٹمنٹ بھی نہیں کہ کوئی غلط لکھ دے اپنے ہاتھوں سے. اور اس کے بعد جیسے ٹیم ہاری اور کہنا شروع کر دیا کہ کوئی پریپریشن نہیں تھی, بورڈ نے تباہی کر دیا, یہ کر دیا, یہ پہلے بات کرتا. اور اس کے بعد دیکھیں ٹیم میں جوا لانے والا یہ ہے. قاسم عمر کا بیان دیکھ لیں, عمر بار کے لیے اس کو بیان کروا نہیں, لیکن دیا. پہلے تو آپ کہتے تھے چرس لانے والا, پہلے تو سرفراز صاحب آپ کہتے تھے کہ یہ جوا آصف اقبال لے کے آئے ہیں 79 میں جب پاکستان انڈیا گیا تھا. جوا تو انڈیویجل تھا نا اس وقت, کولیکٹیو جوئے کی بات کرتا ہوں. اور اس کے بعد یہ چرس لانے والا ٹیم میں, اس کے بعد یونس احمد, ایک سعید احمد کا جو بھائی تھا, وہ ایک انڈیا ٹیم جا رہی تھی 90s میں, تو میرے گھر کے سامنے ایک کیفی میں ہم تینوں بیٹھے ہوئے تھے. عمران نے $50,000 پہ سودا کیا کہ 50,000 پاؤنڈ مجھے بات دے دے. یہ ہم ابھی ہوئی نا میچ فکسنگ, ابھی ہماری ٹیم کیوں ہاری؟ آپ یہ بتائیں کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کا میچ فکس ہوا تھا یا پاکستان اور آئرلینڈ کا میچ فکس ہوا تھا؟ مجھے یہ پاکستان ویسٹ انڈیز کا میچ جو باڈی لینگویج بتاتی ہے, اور آپ دونوں فلمیں اکٹھی چلا کے دیکھ لیں ٹوورڈز دی اینڈ کہ کس طرح پاکستان کی بولنگ تھی آخر میں, اینڈ دے ور ناٹ بادر اباؤٹ کہ میچ ہارے ہیں اگینسٹ ویسٹ انڈیز. اگینسٹ آئرلینڈ دیکھیں ان کے منہ ایسے تھے جیسے کوئی مرگ ہو گئی ہے,
اینڈ دے فیلٹ لائک دیٹ کہ یہ میچ ان سے ہاتھ سے نکل رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، کوشش کر رہے ہیں. تو ایکسپریشن سے آپ دیکھ لیں کہ پہلا میچ فکس لگتا تھا اور دوسرا میچ نہیں، لیکن قدرت کا لاٹھی ہوتی ہے جو عذاب ان کے اوپر نازل ہوا ہے نا، اور ایکسپوز ہو گئے ہیں کہ داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے، نمازیں بھی اچھا آپ پڑھتے ہیں. یہ آپ نہیں میری ذرا یہ بات کریں. اور اس کی آڑ لے کے جوا کرتے رہے ہیں، اور اس میں آپ دیکھیں کہ جو میں اللہ کی لاٹھی کی بات کر رہا ہوں کہ میچ ایک زمبابوے اور آئرلینڈ کا 1-1 ڈرا ہو گیا، دونوں کو ایک ایک پوائنٹ مل گیا، اور ان سے جو میچ انہوں نے جیتا ہے اینڈ دے ور کلیئر. ادر وائز پلان ایسے ہی تھا کہ ویسٹ انڈیز سے ہٹ جاؤ، دونوں ٹیموں کو جیت کے اگلے راؤنڈ میں چلے جائیں تاکہ بات دب جائے. اچھا اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں